بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ کیا چوری کے کپڑے پہن کر نماز پڑھنا جائز ہے؟ تو یہ مسئلہ آپ ذہن میں رکھیں کہ جس طرح چوری کی چیز بیچنے سے پیسے حلال نہیں ہو جاتے، اسی طرح کپڑوں کا کپڑوں سے تبدیل کر لینا تو چوری کے کپڑے بھی حلال نہیں ہوتے۔ تو چوری کے کپڑوں میں نماز پڑھنا مکروہ ہے، اس لیے ایسے کام سے اور ایسے اعمال سے بندے کو بچنا چاہیے جس سے نماز کے اندر کراہت اور ناپسندیدگی کا اندیشہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں 100% اچھی طرح عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسی عبادات جو براہ راست دربار الہی میں مقام قبولیت حاصل کر لیں، اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔